جب ماحول اتنا اچھا ہے کہ اچھے اشعار سنے جا رہے ہیں تو میں ایک مسئلہ ایک شیر سرکار واللہ بتا رہا ہوں یہ سوچ ہے میرے ممبر سے کہہ رہا ہوں یہ سوچ ہے کہ میں پاکستان کے ایک شاعر سے میں نے کلام سنا یوٹیوب کے ذریعے مجھے بہت پسند آیا اب اس میں دو شعر میں پڑھتا ہوں آپ کی بارگاہ تک اگر یہ فقیر کا یہ شعر آپ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے تو دعاؤں سے نواز دے تاکہ میں مدینہ شریف پہنچ جاؤں پورا بدمہ مسکرا کے کہہ دے یا رسول اللہ بہت پیارا شعر پیارا مسئلہ دیکھیں بھائی یا نبی ناتے خیر البرا سوچتے رہ گئے ناتے خیر البرا سوچتے رہ گئے اب وہ شعر سنے جس کے لیے میں نے مطلب پڑھا سرکار ہندوستان میں تنہا تنہا ایک شاعر ایسا ہے شہر بریلی سے جس کو پوری دنیا اظہر فاروقی کے نام سے جانتی ہے بہت اچھے شاعر بہت بڑے شاعر ہندوستان کے کئی ناطخاں 99% ناطخاں ان کے شاعری کو پڑھتے ہیں اور خود تو شاعر کہتے ہیں ان کا شعر ہے یہ پڑھ رہے ہیں جا رہا ہوں ملاحظہ فرمائیں ذرا پورا بدمہ محبت سے ایمانداری کے ساتھ کہتے ہیں یا رسول اللہ بن کے اقصیٰ میں سارے نبی مقتدی اللہ کی قسم اس سے بڑھیا شعر آپ کو سنا نہیں پاؤں گا واللہ بتا رہا ہوں مسکراتے مسکرا کے کہتے ہیں یا رسول اللہ ارے بن کے اقصیٰ میں سارے نبی مقتدی بن کے اقصیٰ میں سارے نبی مقتدی عظمت مصطفیٰ سوچتے رہ گئے عظمت مصطفیٰ آرے تکبیر آرے رسالت حسام الحرمین کانفرنس مسلک اعلی حضرت حضرت خواجہ غلام سرور اڑیسہ حضرت شہناز رضا سیوانی اللہ علماء کرام کو سلامت رکھے یہ حقیقت ہے کہ میں اکثر و بیشتر میں آپ کے دعاؤں کے سہارے پروگرام اور جلسوں میں مشاعروں میں رہتا ہوں لیکن اتنے خرد نواز لوگ بہت کم جگہ ملتے ہیں اللہ دل سے دعا ہے اللہ ان کو سلامت رکھے پڑھتا ہوں صاحب ملاحظہ فرمائیں یا نبی ناتے خیر البرا سوچتے رہ گئے ناتے خیر البرا سوچتے رہ گئے اور سوچتے رہ گئے یا نبی بن کے اقصیٰ میں سارے نبی مقتدی بن کے اقصیٰ میں سارے نبی مقتدی عظمت مصطفیٰ سوچتے رہ گئے اور اس کا مزہ سوچتے رہ گئے یا نبی
نبی یا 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 نبی ایک شعر اور تاریخ کی روشنی میں آپ کے خوبصورت بازوق سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں تمام علماء کرام سے دعاؤں کے سہارے ایک شعر پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں ملاحظہ فرمانا تھے صحابہ جنگ میں دوستو تھے صحابہ بہت جنگ میں دوستو تھے صحابہ بہت جنگ میں دوستو جذبائے حنظلہ سوچتے رہ گئے جذبائے حنظلہ سوچتے رہ گئے جذبائے حنظلہ سوچتے رہ گئے اور اس کا مزہ سوچتے رہ گئے نعت خیر البرا سوچتے رہ گئے نعت خیر البرا سوچتے رہ گئے نعت خیر البرا صلی علی محمد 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 اس امید کے ساتھ تمام یہاں جتنے لوگ بیٹھے ہیں بہت بہت شکریہ حضرت آج کے ممبر پر ہندوستان کے ایک ایسا قیمتی خطیب خطیب اعظم پاکستان بلکہ ہندو نیپال علامہ شفیق اللہ چترویدی مہان موجود ہیں بہت جلد ان کے دکان سے آپ بہت کچھ لے سکتے ہیں حاصل کر سکتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی دعاؤں سے نواز رہے ہیں تمام عاشقان اعلیٰ حضرت کے حوالے ایک شعر پڑھتا ہوں اگر کلام اعلیٰ حضرت سے آپ سب لوگ سن کر کے پڑھ کر کے خود کو آپ اپنے آپ خوشی محسوس کرتے ہیں تو ایک شعر یہ غلام پڑھ رہا ہے ملاحظہ فرمائیں یا نبی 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 ایک نعت نبی کا اضافہ ہوا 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 جب سوچتے رہ گئے جب بھی احمد رضا سوچتے رہ گئے جب بھی احمد رضا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان اعلی حضرت عشق محبت ارے زندہ باد جب بھی احمد رضا سوچتے رہ گئے جب بھی احمد رضا سوچتے رہ گئے اور اس کا مزہ سوچتے رہ گئے نعت خیر البرا سوچتے رہ گئے نعت خیر البرا حضور آخری شعر اب میں بیٹھوں گا انشاءاللہ میں سمجھ رہا ہوں آپ سب قیمتی لوگ ہیں ایک شعر اگر اجازت ہو جائے تو بہت بڑی بات کہنے کی کوشش کر رہا ہوں اجازت ہو جائے اختر بھائی ہم زمانے کے پھول بیٹھے سبھی کربلا کا آپ نے ذکر جب بھی سنا ہے واللہ بتا رہا ہوں جو سچا حسینی ہوگا اس کے آنکھوں میں آنسو آگے ہوگا ہے نا ذرا محبت سے پورا مجمع یا حسین کے نام پر اپنے ہاتھوں کو اٹھائے اٹھا لے محبت سے کہہ دے یا حسین یا نبی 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 ہم زمانے کے غم بھول بیٹھے سبھی ہم زمانے کے غم بھول بیٹھے سبھی
जब भी करे वो भला, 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 सोचते रह गए, जब भी करे वो भला, सोचते रह गए, और उसी का मजा सोचते रह गए, नाते खैरुल बरा सोचते रह गए, नाते खैरुल बरा। बहुत बहुत शुक्रिया। एक और अच्छा शेर और आखिरी शेर मोहब्बत के साथ सुन ले। इंशाअल्लाह ताला ये शेर सुनने के बाद उलमाए इकराम यकीनन दुआएं देंगे। ये मेरा दिल कह रहा है, मौलाना फरमाए, जब ज़बा पर अलिफ लाम मीम आ गया, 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 इसका सब तरजमा, इसका सब तरजमा सोचते रह गए, इसका सब तरजमा सोचते रह गए, और उसी का मजा सोचते रह गए, नाते खैरुल बरा। दुआओं के साथ मक्ता पढ़ रहा हूँ, क्योंकि इस कलाम में मोहतरम उस्ताद शोरा अज़हर फारूकी के अशआर हैं, और उनके इजाजत के साथ ये कलाम पता है सरकार मखदूमे पाक की बारगाह में लिखी गई है। वहाँ पे मेरे हाजिर अज़हर फारूकी साहब भी थे, उन्होंने इस कलाम का जो इस कलाम को मैंने जब सुनाया तो उन्होंने ये कलाम को मुकम्मल किया, तो कई अशआर मेरे भी हैं। मक्ता पढ़ रहा हूँ, मुलादा फरमाए, मोहब्बत के साथ मुस्कुरा के कहते हैं या रसूल अल्लाह, या नबी, या नबी, या नबी, या नबी। कोई भी भाई यहाँ ऐसा बैठा है जो अपने आप में अपने भाई से हसद रखता हो, आप अपने आप से अपने भाइयों से हसद रखते हैं, जलते हैं उसकी कामयाबी पे, जरा हाथ उठा के बताएं कितने लोग नहीं जलते हैं, बताएं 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 भाई। अपने सीना को जो है मोहब्बत रसूल का मदीना बना ले भाई साहब। अब मक्ता सुने, ये एक तोहफा है आपके हवाले। उनका सर पर भला ही नहीं हो सका, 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 जो किसी का बुरा सोचते रह गए, जो किसी का बुरा सोचते रह गए, और उसी का मजा सोचते रह गए, नाते खैरुल बरा सोचते रह गए, नाते खैरुल बरा सोचते रह गए, नाते खैरुल बरा। सल्ले अला मुहम्मदिन, सल्ले अला मोहम्मदिन, सल्ले अला मोहम्मदिन।